سبسکرائب کریں جہان نیوز آفیشیل یوٹیوب چینل کو اور پریس کریں اس بیل آئیکن کو نیوز سے ریلیٹڈ سب سے پہلے اپڈیٹ جاننے کے لیے۔ جی، فتح جنگ تحصیل فتح جنگ میں 16 دسمبر سے پولیو کی مہم شروع ہو رہی ہے جو کہ 22 دسمبر تک جاری رہے گی، اور مختلف ٹیمیں تشکیل دی جائیں گی جو کہ سکول، بس سٹاپ اور گھر گھر جا کر بچوں کو پولیو کے قطرے پلائیں گی۔ عوام سے التماس ہے کہ وہ پولیو ٹیم کے ساتھ بھرپور تعاون کریں۔ ڈی ایچ او ڈاکٹر جنید صادق نے بریف کرتے ہوئے کہا۔ کیمرامین ٹیم کے ساتھ ارب نواز، جہاں نیوز، فتح جنگ۔